बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ कराकरम से फ़िदा हुसैन आप लोगों की खदमत में हाजिर हूँ। इस वक्त मैं ज़िला गांचे के उस मुकाम पर मौजूद हूँ जिसको चंद साल पहले डिविजनल पब्लिक स्कूल बनाने की मंजूरी दी गई, और इसके बाद ये बाउंड्री वाल जो मेरे पीछे आप देख रहे हैं, ये जो दीवारें हैं, ये आपकी स्क्रीन पर भी है। इसके हवाले से ज़िला गांचे से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के दरमियान बहस व मुबाहिसे का सिलसिला जारी है। वो अपने अपने ख़यालात का इजहार कर रहे हैं। इस स्कूल की, चूँकि आप जानते हैं कि इस वक्त इस डिविजनल पब्लिक स्कूल को ज़िला गांचे से उठाकर स्कर्दू में बनाने की बातें चल रही हैं। इस हवाले से सलिंग के आवाम ने अब बाज़ाबिता तौर पर एहतजाज करने का फ़ैसला कर लिया है। आज जुमे के बाद इस हवाले से बाज़ाबिता बैठक हुई नौजवानान सलिंग की, ताहम एहतजाज करने से पहले मुख्तलिफ लोगों से बाहिमी मुशावरत किया जाएगा ताकि ये जो एहतजाज है फ्रूटफुल शक्ल अख्तियार कर जाए और गांचे के अवाम का जो ये हक़ है, ये बुनियादी जो तालीमी इदारा, ये बच जाए। आगे बढ़ने से पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे कि हमारा यूट्यूब चैनल वॉइस ऑफ कराकरम को सब्सक्राइब करते हुए इसके बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिए, यानी इसकी घंटी को आप ज़रूर दबाइए ताकि आपको इस किस्म के वीडियोज़ पहुँचती रहे। इस स्कूल के हवाले से जो कंट्रोवर्सीज चल रही है कि क्रेडिट गेम इस वक्त, यानी ये स्कूल हमने बनाया था, ये स्कूल फ़लान ने बनाया था, ये स्कूल उसने बनाया था, इस हवाले से मुख्तलिफ बयानात चल रहे हैं। तो उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान के जनरल सेक्रेटरी और ज़िला गांचे हल्का नंबर 3 से मुंतखब रुकन असम्बली जनाब इंजीनियर मोहम्मद इस्माइल साहब का बयान आप सबके सामने है। वो कहते हैं कि ये जो डिविजनल पब्लिक स्कूल है, ये जो अमली तौर पर ये प्रोजेक्ट जो है ये क्लोज़ हो चुका है, यानी बंद हो चुका है। अब उन्हें स्कर्दू मुंतकिल करने के हवाले से कोई सबूत नहीं बना। तो हम इंजीनियर इस्माइल साहब से चंद सवालात रखते हैं कि आपको कौन से सबूत चाहिए। मिसाल के तौर पर जो इश्तिहार छपता है कि स्कर्दू में बनाने के लिए कमिश्नर को जो कहा जाता है कि आप उसकी कास्ट बनाएं, वो इश्तिहार आपके सामने है। और कल की प्रेस रिलीज़ भी आपके सामने है जिसमें शुजा आलम साहब जो कमिश्नर बल्तिस्तान हैं, उनके सरबराही में जो इजलास हुआ है, दोबारा उस डिविजनल पब्लिक स्कूल एजेंडे में डिविजनल पब्लिक स्कूल की जो है स्कर्दू में बनाने के हवाले से वो भी एजेंडे का हिस्सा है, वो भी आपके सामने है। आप सुने कि मोहम्मद हसन साहब जो डिप्टी इंस्पेक्टर स्कूल, वो क्या कहते हैं। आप लोगों को मालूम है कि डिविजनल पब्लिक स्कूल यहाँ बनाए गए हैं, इसकी बाउंड्री वाल 1 करोड़ 15 लाख में तामीर हो चुकी है, लेकिन इसके बाद इसका पैसा नहीं आए हैं। उसके लिए मैं सलिंग के तमाम अमायदीन से गुजारिश करता हूँ कि इस डिविजनल पब्लिक स्कूल के लिए कोशिश करें, हम भी कोशिश करेंगे, आप लोग भी कोशिश करेंगे। ये डिविजनल पब्लिक स्कूल पूरी पाकिस्तान में सिवाय चंद अजला के बाकियों में नहीं है। बहुत कोशिश करने के बाद आदिल हैदर साहब डिप्टी कमिश्नर, सनाई साहब ने और खादिम साहब जो उस वक्त सेक्रेटरी एजुकेशन था, उनकी ज़ाती कोशिशों से ये डिविजनल पब्लिक स्कूल का इनेकाद किया था। सलीम को हमने मुंतखब किया था। इतने खर्चे होने के बाद यहाँ के अवाम ये भी सवाल करते हैं, बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि इस वक्त ये जो डिविजनल पब्लिक स्कूल है या डिस्ट्रिक्ट पब्लिक स्कूल है, ये एक खेल खेला गया है, ये कोई कल मिस्टेक है, ये जानबूझ के सलिंग के अवाम को धोखा देकर ये ज़मीन हथियाने की कोशिश की गई है। ये सवाल लोगों का बहुत बड़ा सवाल है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों से हम बार बार इसलिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक किस्म का शरीक इक़्तिदार इसलिए है कि अपोजिशन की जमातें भी शरीक इक़्तिदार होती हैं। शरीक इक़्तिदार होने की वजह से जब उन्हें बजट नहीं मिला, बजट में फ़ंड नहीं मिला, उनके फ़ंड की कटौती होने लगी, तो उन्होंने एहतजाज किया। इंजीनियर इस्माइल साहब ने सियाचिन में एहतजाज किया, हम खुद एहतजाज को कवर करने के लिए गए थे। तो उनके पास आवाज़ उठाने के लिए असेंबली फ्लोर मौजूद थे। हमें अफसोस है कि इंजीनियर इस्माइल साहब ने उस वक्त जब ये खबर सामने आई थी तो उस पर अभी तक आवाज़ नहीं उठाई है। और आप जानते हैं कि इस वक्त ज़िला गांचे के अवाम एजिटेशन के मूड में है, एहतजाज के लिए भरपूर तैयार है। जो ही सलीम के अवाम एहतजाज की कॉल देंगे तो ये तवक्को की जा रही है, ये उम्मीद की जा रही है, ये ख़दशा भी है कि
سلنگ کے عوام سڑکوں کو بلاک کر دیں گے, کاروباری زندگی کو مفلوج کر دیں گے. انجینئر صاحب, آپ کو کون سے ثبوت چاہیے؟ اور دوسرا ہم آپ سے یہ بات کہیں گے, چلیں آپ کو ثبوت نہیں ملا کہ اسکردو سے یہاں سے گانچھے سے اسکردو منتقل کرنے کی, تو آپ کے پاس اس پروجیکٹ کے بند ہونے کا کون سا ثبوت ہے؟ کیا گورنمنٹ کی طرف سے, کسی بھی ادارے کی طرف سے یہ لکھا گیا ہے کہ کوئی مراسلہ ہے, کوئی چٹھی ہے جس میں لکھا گیا ہو کہ ڈویژنل پبلک اسکول پروجیکٹ has been closed due to the non-availability of the funds or any other reason؟ تو کوئی اس طرح کا کوئی مراسلہ آپ کے سامنے ہے, وہ آپ بھی سامنے لے کے آئیے. دوسرا, آپ کہتے ہیں کہ میں اس کے لیے اگر عوام نے مطالبہ کیا تو اسمبلی میں جو آواز اٹھاؤں گا. تو جناب انجینئر اسماعیل صاحب, اس وقت ساری دنیا جانتی ہے کہ اسمبلی سیشن میں تو نہیں ہے. اسمبلی میں سیشن میں بلانے کے بعد, وہاں پر قرارداد پاس ہونے کے بعد, وہ کب اسمبلی سیشن میں آ جائے گا, اس سیشن کب بلایا جائے گا, اور وہاں پر کیا سارے ممبران آپ کا ساتھ دے دیں گے بھی کہ نہیں دے دیں گے؟ چونکہ اس وقت حکومت تو دوسرے لوگوں کے پاس ہے. تو یہ باتیں آپ, ہمیں لگتا ہے کہ مجھے ذاتی طور پر یہ محسوس ہوتا ہے کہ آپ اس کو کریڈٹ گیم کے طور پر لینا چاہتے ہیں کہ پہلے یہ ختم ہو چکا تھا, میں نے بحال کر دیا. نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کریڈٹ کھیل رہی ہے, بلکہ دوسری جماعتیں جو ہے, رضا الحق مدنی صاحب کہتے ہیں کہ نون لیگ کا پروجیکٹ ہے. مدنی صاحب, ہم آپ سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ اس وقت یہ بحث نہیں ہے کہ یہ کس کا پروجیکٹ ہے, پی ٹی آئی کا پروجیکٹ ہے, نون لیگ کا پروجیکٹ ہے, ساری دنیا جانتی ہے. ظاہر ہے اس وقت ابراہیم صنائی صاحب نون لیگ کے دور میں تھے, تو یہ نون لیگ کے دور کا پروجیکٹ ہے, اس بات سے انکاری نہیں ہے. لیکن اس وقت ابراہیم صنائی صاحب کا خوشائن پہلو یہ ہے کہ اس وقت وہ بھلے وہ ہارے ہیں, لیکن پاکستان تحریک انصاف سے انہوں نے الیکشن لڑا تھا. اس وقت وہ پاکستان تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, لیکن انہوں نے پارٹی پالیسی کو ایک طرف رکھ کر اس مسئلے کو اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے. دوسری بات جو ہے, آپ کہتے ہیں کہ اگر ثبوت نہیں ملا تو آپ کو کب پتہ چلا تھا کہ اس پروجیکٹ کے بند ہونے کا, اور جب پتہ چلا تو آپ نے اس حوالے سے کتنی مرتبہ آواز اٹھائی؟ ہم آپ کے پارٹی لیڈران کے سامنے یہ سوال جون سے, پچھلے سال جو جون ہے, اس وقت سے یہ مسئلہ اٹھ کھڑا ہوا ہے. میں نے ذاتی طور پر سابق سینئر وزیر جناب محمد جعفر صاحب, جو اس گاؤں کے سے ان کا تعلق ہے, ان کا ہوم اسٹیشن ہے, تو ان کے سامنے چیئرمین ابراہیم صاحب اور ضلع گانچھے کے پیپلز پارٹی کے عہدیداروں کے سامنے پریس کانفرنس میں ہم نے آپ سے وہاں پہ بھی سوال اٹھایا تھا کہ یہ پروجیکٹ وہاں پہ منتقل ہو رہے ہیں. تو چیئرمین ابراہیم صاحب نے تو صاف کہا تھا کہ ایسا ممکن نہیں ہے, لیکن جوہر صاحب نے کہا تھا کہ میں پتہ کر کے بتاؤں گا, لیکن ان کے بعد انہوں نے کبھی اس کی خبر لی نہیں لی, ہمیں نہیں معلوم کہ اس حوالے سے کوئی بیان سامنے نہیں آیا. تو پاکستان پیپلز پارٹی کا چونکہ دعویٰ یہ ہے کہ ابھی تک ضلع گانچھے میں وہ زندہ ہیں, تو عوام توقع کرتے ہیں کہ زندہ ہونے کا ثبوت دے دیں کہ اس وقت ضلع گانچھے کا جو تعلیمی اہم مرکز ہے یہ دوسرے ڈسٹرکٹ میں منتقل ہو رہا ہے. تو آپ اپنا سٹانس واضح کریں, اپنے ایک کلیئر موقف کے ساتھ اس تعلیمی ادارے کو بچانے کے لیے آگے آ جائیں. انجینئر اسماعیل صاحب, دوسری بات یہ ہے کہ سلنگ کے عوام نے اس جب قرارداد پاس کی تھی تو انہوں نے یہ موقف اپنایا تھا کہ اس وقت اسکردو میں چونکہ تعلیمی اداروں کی کمی نہیں ہے, اسکردو میں کیڈٹ کالج ہیں, اسوا کیڈٹ کالج ہے, اس کے علاوہ جو ہے بلتستان یونیورسٹی ہے, ڈگری کالج ہے, جبکہ ضلع گانچھے کے اندر کوئی ایسا قابل ذکر تعلیمی ادارہ نہیں ہے, جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ پڑھنے چاہنے کے باوجود, ان میں خواہش ہونے کے باوجود, ان میں طلب ہونے کے باوجود تعلیم حاصل نہیں کر پاتے. تو یہاں پر اس ڈویژنل پبلک اسکول کو بنایا جائے, چونکہ یہ جگہ بہت کئی حوالوں سے یہ جگہ موزون سمجھا جاتا ہے. ابھی یہ جنوری کا مہینہ چل رہا ہے, اس وقت ابھی تک دھوپ ہے یعنی, اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس ایریے میں گرمیوں میں سورج جلدی غروب ہو جاتا ہے, یعنی میرے دائیں سائڈ پہ سورج پہنچتا ہے, تو یہاں پر گرمی کم پڑتی ہے اور سردیوں میں یہاں پہ دھوپ پڑتی ہے. تو یہ اس کا ایک ایج ہے یہاں اس کے لیے. تو ضلع گانچھے کے عوام سیاسی قائدین سے یہ توقع کرتے ہیں کہ آپ لوگ اس وقت کریڈٹ کا کھیل کھیلنے کے بجائے ضلع گانچھے کا جو اہم حق ہے کہ یہ جو تعلیمی ادارہ جو بچانے کی جو کوشش ہے اس میں لگ جائیں, کریڈٹ کے لیے آپ بات کریں. تو ہم امید کرتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں
اس وقت ضلع گانچے کے عوام کے توقعات پر پورا اترتے ہوئے اس تعلیمی ادارے کو بچانے کی بھرپور کوشش کریں گے. ادروائز جس طرح سے جو پہلے ہاسپٹل یہاں سے اسکردو شفٹ ہو گیا, کہیں یہ بھی وہاں شفٹ نہ ہو جائے. اسی کے ساتھ مجھے فدا حسین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.